ہے مشرقی. اللہ تعالیٰ فرمان یا علم خائنۃ العین وما تخفی الصدور. اے انسان چانن اچھن سور زان سوری اچھن سور زان تو کیا کیا جو کہ جس سور کرن سچم سوری پتہ وما تخفی الصدور دل اس مز کیا شی تشم پتہ. اگر حسد اوسس مغلو کسے تا کیا رودس یمن اعمالن کر غرور اوسس تم مغلے سری کہ ان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم حسد چھو تیرے کہ نیکن کھون یت کہ نار ساپن ہوچ زینس ادرس نے ادرس چھو تو کہ ارد ورد روزس موجود مگر ہوچ کیا روز حسد کیا گو یم گرن امام صاحب کیا بنو نو مکان ان کیا ان گڑ یمو کیا جن سکوٹر زنان بڑن پانونی اور حسد کیا اس لیے اصل گرس یمن کیا آمدنی اصل یمن کیا دانی یوت نیر یمن کیا جید وادم نیر یمن کیا شوٹ پڑن اصل یمن کیا آمدنی اصل بس یمن اندر کی حسد حسد چون تو ایل بیل میں تمس کیا نمبر اتھ من جاد میں کھن یہ کیا یمن فرسٹ کیا یمن مولوی دیون حسد اندر کی ایکس بیس نلا کلا کر ہم ایمیش جامع مسجد مسلا کٹا مسجد دمن یگس مارون یگس کیا چھا گسن بکرا گو گسا ہوت کیا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں تو بچوں والی چیزیں ہیں پرتکش انسان اس خطر کا انسان وسیو زرم کا شاسن کاشن کاشن کھون سریف پن پن مقدر یا شور کرن فکر اگر میں اس فونس کال یہ سگس ہو دنیا کے نظام اس منس اگر جمپ کال گئی کیا پروردگار اس نشن جمپ گسن کی نہ نہ تد یم اس رزق سو سگس تم سی سگس نی بیس یم اس نواز پروردگار سگس تم سی سگس نی بیس سریف پن پن مقدر کھون بجاز کر حسد یمس ہمسایہ سید یمس سید ہمس سید یمس سید یمس مولی صاحب سید دکاندار جیس کر دکاندار سید حسد اور یہ سب بیوکوفی چھئے بزانک دکاندار واری ہے کیا جیس علیہ ایک سلیب شنا ناچن میں پتا کیا کہ اس کیا کرن ضرورت کیا علم برزتی اس پت کر بیاما یمن مسلم ذرا دکاندار سبانے والم یم دکاندار ان کو دکاندار گراوش کوشش کت کٹ یوس مال تمس چور رہتا نو سسمن کنی ساڑی ترہی کیا یوس چور رہتا نو مل رہتا سکیا کنن یہ فرن پانے پر سیتھی ساڑی ترہی سنن کنی کروڑ کھنڈ کو نقصان کیا رات یہ اسس بڑی بڑس اجس باپ رس نش بہرحال تو سوتے ون دبک مز کو کروڑ بڑس نقصان مش کیا اس کو نقصان دبک ان یہ باقی مارکیٹ ول شری گراون کیا اسن ان سے ریٹ ڈاؤن کرے یو سیز میں سور ہتن مولوس ترن تن نم تن مولوس تن کنی تو ہے کیا اور ساس بڑی پیس کنی گو اس نقصان کتب دو کو فکرین یو دتو نقصان بہت ہے موجو گراو کو کیا دنیا میں ہم اس لیے آئے ہیں کہ مسلمان مسلمان کو گرا دے گا لون کاروبار کو گروتھ پکن بگس لیڈنگ بزنس مین جن قرار دینا یہ میں کہ تماش ان کا جنازہ غیر مسلمان ہو گرد سے تمن مز کے آسے ایسے ایمان ویل سے ایسے کہ پانے ہمدردی آسے انما المؤمنون اخوا فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بل قرآن پاک نے فرمو انما المؤمنون تمام کائنات مسلمان چت بارن بے فرمو رسول پاک سمو فرمو کہ المومنون کا جسد الواحد ان اشتکا عینہ اشتکا کلو و ان اشتکا راس اشتکا کلو تمام کائنات ایک مسلمان چھ آگ جسم کیا اس اچھے دعا دا سے سرسی بدنس آسیس دعا دا کلسے دعا دا سے سرسی کلس آسیس تا حضد موجب کر پر نام عمل خ...